السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں جیلانی چشتی نیٹ ورک A3۔ میں پیش کرتا ہوں سرکار بیدم شاہ وارثی کی لکھی ہوئی نعت پاک تضمین کے ساتھ، اس کی فرمائش بھی سماعت کیجیے گا۔ جی جی۔ اب ہوش کہاں باقی، بہت اچھا، اب ہوش کہاں باقی، میں تھا کبھی فرزانہ۔ کیا بات! اب جب تک پورا مجمع نہیں بول دے گا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر، میں یہ مصرع پڑھوں گا اور آپ کے بولنے کا انتظار کروں گا۔ آپ لوگ سب لوگ بول دیں گے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر، میں اگلا مصرع پڑھ دوں گا۔ اب ہوش کہاں باقی، میں تھا کبھی فرزانہ۔ اب ہوش کہاں باقی، میں تھا کبھی فرزانہ۔ تھا دل میں کبھی کعبہ، اب ہے یہ درے جانا۔ اب ہوش کہاں باقی، میں تھا کبھی فرزانہ۔ تھا دل میں کبھی کعبہ، اب ہے یہ درے جانا۔ ہے نرگس آنکھوں میں وہ رنگ دل سے مانا۔ ہے نرگس آنکھوں میں وہ رنگ دل سے مانا، بے خود کیے دیتے ہیں انداز ہے جا پانا۔ بے خود کیے تجھے رکھ لوں، آ دل میں تجھے رکھ لوں، اے چل گئے جانا۔ آ دل میں تجھے رکھ لوں، اے چل گئے جانا۔ آ دل میں تجھے رکھ لوں، آ دل میں تجھے رکھ لوں۔ بہت اچھا بھائی، سبحان اللہ۔ اے جلوے جانا پانا، جو ہے ابھی غم خانہ بن جائے شفا خانہ۔ ہو مجھ پہ دم آخر انداز مسیحانہ۔ جب جان لبوں پر ہو، جب جان لبوں پر ہو، تم سامنے آ جانا۔ جب جان لبوں پر ہو، تم سامنے آ جانا۔ نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت، فیضان سرکار تاج الشریعہ، سرزمین دھینگر پور، اصلاحی کانفرنس، عشق محبت، عشق محبت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کون چاہتا ہے، کون چاہتا ہے کہ جب اس کی روح پرواز ہو تو سرکار سامنے ہو؟ کون کون چاہتا ہے تجھا کے بتائے؟ سب لوگ چاہتے ہیں۔ کیا بات! زخموں کو ہوا دے کر، کیا بات ہے! سب کی آواز بھی آئیے، ہاتھ اٹھ جانے چاہیے۔ زخموں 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 کو ہوا دے کر یہ درد بڑھایا ہے۔ آنکھوں سے محبت کا کیا جام پا
میں بھی کہہ دینا, محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانہ, محشر میں بھی کہہ دینا یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد. اللہ اکبر یا رسول اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ ہاتھ اٹھا کر بولو, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, شاعر اہل سنت, سبحان اللہ. واہ واہ بہت اچھا بھائی. اور یہ بتائیں کتنے لوگ سرکار غوث پاک سے محبت کرتے ہیں, ہاتھوں کو اٹھا کے بتائیے کتنے لوگ غالب نواز سے محبت کرتے ہیں. سب لوگ کرتے ہیں تو میں ایک مطلب ایک بند پڑھتا ہوں جو غریب نواز سے اور غوث اعظم سے سچی محبت کرتا ہے. اس بند کو سننے کے بعد خاموش بیٹھ ہی نہیں سکتا, سنیے گا. نظروں سے جو بٹتی ہے, نظروں سے جو بٹتی ہے, کیا تم نے کبھی پی ہے؟ نظروں سے جو بٹتی ہے, کیا تم نے کبھی پی ہے؟ مجھ کو جو پلاؤ گے بتلاؤ کہاں کی ہے. نظروں سے جو بٹتی ہے, کیا تم نے کبھی پی ہے؟ مجھ کو جو پلاؤ گے بتلاؤ کہاں کی ہے. سن لو اے جہاں والو, عاشق نے صدا دی ہے. سن لو اے جہاں والو, عاشق نے صدا دی ہے. اجمیر کا ساقی ہو, اجمیر کا ساقی ہو, بغداد کا میں خانہ, اجمیر کا ساقی ہو, بغداد کا میں خانہ, اجمیر کا ساقی ہو, بغداد کا میں خانہ. یہ مائک آپ کی طرف آئے گا اور آپ اپنی آواز مائک تک پہنچا دیجئے گا. اجمیر کا ساقی ہو, بغداد کا میں خانہ. اتنے لوگ ہیں مائک تک آواز نہیں آ رہی ہے. اجمیر کا ساقی ہو, بغداد کا میں خانہ. تو ویڈیو کیسا لگا کمنٹس میں ضرور بتانا اور لائک بھی کر دو. پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھنا. تمہارا